واقعی اسلامی جمہوریہ پاکستان کی سب سے قدیم دستاؤں میں سے بھی ہے. آئیے اس کی خوبصورتی اور علمی ماحول کا ایک جائزہ لیں. بہاؤدین زکریہ یونیورسٹی 1975 میں قائم ہوئی. اس عظیم درسگاہ کا قدیمی نام ملتان یونیورسٹی تھا. بعد میں اس کا نام عظیم صوفی بزرگ حضرت بہاؤدین زکریہ رحمت اللہ علیہ کے نام پہ رکھا گیا. ابتدا میں یونیورسٹی صرف 8 ڈپارٹمنٹس پر مشتمل تھی. اب اس کا رقبہ 40 مربع تک وسیع ہے اور 72 ڈپارٹمنٹس پر مشتمل ہے. مذہبی ہو یا ثقافتی، انفارمیشن ٹیکنالوجی ہو یا قانونی، تاریخی ہو یا علم حیاتیاتی، یہاں پہ دنیا کے ہر شعبے کی تعلیم دی جاتی ہے. پروفیشنل ٹریننگ کے لیے اعلیٰ معیار کی لیبز بھی موجود ہیں. زکریہ یونیورسٹی کی سینٹرل لائبریری میں موجود 1,65,000 کتب سے طلباء مستفید ہوتے ہیں. زکریہ یونیورسٹی نہ صرف ان شعبوں میں بلکہ ٹیکنیکل کے شعبوں میں بھی اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہے. تو آئیے اب ہم چلتے ہیں انجینئرنگ کے شعبوں کی طرف. انجینئرنگ کالج کی بنیاد 1994 میں رکھی گئی. یہاں الیکٹریکل، میکینیکل، سول، کمپیوٹر، آرکیٹیکچر اور ایگریکلچر انجینئرنگ کے ڈپارٹمنٹ موجود ہیں. زکریہ یونیورسٹی نہ صرف ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹس میں اپنا ایک مقام رکھتی ہے بلکہ زراعت کے شعبے میں بھی اس کا کوئی ثانی نہیں. تو آئیے چلتے ہیں ایگریکلچر ڈپارٹمنٹس کی طرف. ایگریکلچر کالج کو 8 ڈپارٹمنٹس میں تقسیم کیا گیا ہے. جدید قسم کی لیبز ہونے کے علاوہ اسٹوڈنٹس کو مشاہدات اور نئی اقسام کی فصلیں اگانے کے لیے 40 ایکڑ کی زمین فراہم کی گئی ہے. بہاؤدین زکریہ یونیورسٹی ساؤتھ پنجاب کی سب سے بڑی درسگاہ ہے اور ملک کی جامعات جو ہیں ان میں ایک نمایاں مقام رکھتی ہے. اور بہاؤدین زکریہ یونیورسٹی کا مقصد یہ ہے کہ یہ ساؤتھ پنجاب کے بچوں کے لیے ایک معیاری تعلیم کا مرکز بن جائے. اس لیے مختلف سطح لوکل لیول کے اوپر اور قومی سطح کے اوپر اور بین الاقوامی سطح کے اوپر یہ مختلف لیولز کے اوپر اپنے طلبہ کے لیے اپرچونیٹیز فراہم کرتی ہے اور اعلیٰ تعلیم کا بندوبست کرتی ہے. سوسائٹی کے ساتھ انٹریکشن کر کے ہم یہاں اپرچونیٹیز فراہم کرتے ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے اور قومی سطح کے اوپر مختلف سیمینارز اور مختلف مشاغل اس میں انٹریکٹ کرتے ہیں اور بین الاقوامی سطح کے اوپر بہت سارے میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ مختلف یونیورسٹیز کے ساتھ سائن کیے ہیں جن سے بچوں کے لیے نئی اپرچونیٹیز پیدا ہوتی ہیں. طلباء اور طالبات کے لیے تمام قسم کی سہولیات اور سیکیورٹی کے مکمل انتظامات موجود ہیں.
یونیورسٹی سے تعلیم یافتہ طلبا و طالبات پاکستان کے ہر شعبے میں اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. خدا کرے ہمارا یہ ادارہ ہمیشہ قائم و دائم رہے. پاکستان زندہ باد.